بسم الله الرحمن الرحيم باب في صلة الرحيم قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام وقال تعالى والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الرحيم معلقة بالعرش تقول من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني وأحسن إليهم ويسيئون إلي وأحلم عنهم ويجهلون علي فقال لئن كنت كما قلت فكأنما تصفهم المل ولا يزال معك من الله الظهير ما دمت على ذلك وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال ليس الواصل بالمكافي ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من أحب أن يبسط له في رزقه وينسى له في أثره فليصل رحمه وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جهارا غير سر يقول إن آل أبي فلان ليس بأوليائي إنما ولي الله وصالح المؤمنين ولكن لهم رحيم أبلها ببلالها وعن سلمان بن عامر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الصدقة على المسكين صدقة وعلى ذي الرحم سنتان صدقة وصلة یہ بیان ہے رشتے ناطوں کے کا لحاظ رکھنے کا نبھانے کا رشتوں کے خیال کے سلسلے میں قرآن مجید میں اور احادیث میں بکثرت ہدایات آئی ہیں اور ہر شخص کو مکلف کیا گیا ہے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے اور جو جتنا زیادہ قریب کا رشتہ دار ہوگا اتنا ہی اس کا حق زیادہ ہوگا اور قریب کا رشتہ دار وہ ہوتا ہے جو باپ کی طرف سے ہو باپ اور پھر باپ کے قریبی رشتہ دار یہ نمبر ایک جن کو عصبہ کہتے ہیں اور اس کے بعد پھر اور جو رشتہ دار ہوتے ہیں چاہے وہ ماں کی طرف کے ہوں چاہے بیوی کی طرف کے ہوں چاہے کسی اعتبار سے ہوں ذرا بھی کوئی رشتہ ہے تو رشتہ ہے اس لیے کہ رشتے کا رشتہ عرش الہی سے ہے اللہ تعالیٰ نے گویا کہ براہ راست رشتے کا رشتہ عرش الہی سے کر دیا ہے اسی سے وہ وابستہ ہے اب اگر کوئی رشتے کو توڑے گا تو اس کا رشتہ بھی عرش الہی سے ٹوٹ جائے گا
और जो रिश्ते को जोड़ेगा तो उसका रिश्ता अर्शे इलाही से जुड़ जाएगा। और जाहिर है जिसका रिश्ता अर्शे इलाही से जुड़ जाए तो अर्शे इलाही तो असल है, अर्श के ही साए में रहेंगे वहाँ पहुँचने वाले। गोया के क़यामत की तकलीफ़ों से बचने का सिर्फ एक ही मकाम है और क़यामत की परेशानियों और हौलनाकियों से महफूज रहने की सिर्फ एक ही जगह है, वो है अर्शे इलाही। अब अगर कोई दुनिया की परेशानियों से नजात पाना चाहता है, यहाँ की उलझनों से अपने आप को महफूज रखना चाहता है और तकलीफ़ों से अपने आप को अलग रखना चाहता है तो उसको भी यहाँ रिश्ते का ख्याल करना पड़ेगा। और अल अक़रब फल अक़रब, यानी रिश्ते में भी जो पहले है वो पहले है, जो उसके बाद है वो उसके बाद है, इसका भी ख्याल रखना पड़ेगा। तो यहाँ की उलझनें, यहाँ की परेशानियाँ, यहाँ की तकलीफात खुद ब खुद दूर होती चली जाएँ, भागती चली जाएँ। इसलिए हर शख्स के ज़िम्मे ये है कि रिश्ते का बड़ा ही ख्याल रखे और इसमें बड़ी ही कोताही हमसे हो रही है। आज हमारे माशरे से जो चीज़ें ख़त्म हो गई हैं उनमें से एक रिश्ते का निभाना और उसका लिहाज रखना भी बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। दूसरों के साथ बहुत अच्छे, अपनों के साथ ख़राब, और अगर अपनों के साथ अच्छे हैं तो बुनियाद ख़राब, तो ऐसे अच्छे होने से तो बुरा भला। यानी अगर अपनों के साथ अच्छे हैं तो उसकी बुनियाद ख़राब है, वरना दूसरों के साथ अच्छे हैं और अपनों के साथ बुरे हैं। वरना होना ये चाहिए था कि अपनों के साथ अच्छे और गैरों के साथ भी अच्छे, इसलिए कि मोमिन हर हाल में अच्छा होता है, मोमिन बुरा नहीं हुआ करता, और जब बुरा हो जाए तो उसके ईमान में खोट आ गया, इसलिए वह हर हाल में हर एक के साथ अच्छा होता है। तो जो करीब के रिश्तेदार हैं उनसे बहुत अच्छा, जो और रिश्तेदार हैं उनके साथ भी अच्छा, जो बुरा सलूक करने वाले रिश्तेदार हैं उनके साथ भी अच्छा, जो दुश्मनी कर रहे हैं उसके साथ उनके साथ भी अच्छा, और जो गैर हैं उनके साथ भी अच्छा। तो जो जितना अच्छा होगा वो उतना ही अल्लाह के यहाँ अच्छा होगा और उसके यहाँ मुकर्रब होगा और अर्शे इलाही के साए में होगा, यानी उसका साया सिर्फ वहाँ ही नहीं है, यहाँ भी है। यानी वहाँ जो कहा गया है कि उस दिन सिवाय अर्शे इलाही के कोई साया नहीं होगा, अल्लाह के साए के अलावा यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुह, यानी अल्लाह के साए के अलावा कोई साया नहीं होगा। तो उस साए का जो है मतलब वहाँ की परेशानी, सूरज की तमाज़त, उसकी गर्मी और उसकी तपिश से बचने की बस एक ही राह है, और वो कि अल्लाह ताला अपने साए में जगह इनायत फरमा दे। और उसके लिए कुछ आमाल बताए हैं कि अगर आदमी ये आमाल करेगा तो अर्शे इलाही के साए में होगा, और उनकी फहरिस्त भी सात आदमियों का नाम उसमें ज़िक्र किया गया है। तो अर्शे इलाही का जो साया है वो साया बहुत दराज है, यानी दुनिया में भी उसके असरात पड़ते हैं। यहाँ सूरज से अपने आप को बचाने के लिए तो हमने ये छतें डाल रखी हैं, और उसकी तमादत से बचने के लिए अल्लाह ने पेड़ों और दूसरे इंतजाम कर रखे हैं। रात आ जाती है, सूरज चला जाता है, अल्लाह ताला का निज़ाम है जो चल रहा है, लेकिन असलन उसके साए के असरात यहाँ ये पड़ते हैं कि जो अच्छा होता है अल्लाह ताला उसको यहाँ की परेशानियों से निजात अता फरमा देता है, यहाँ की तकलीफ़ों से उसको महफूज रखता है, यहाँ की मुसीबतों से उसको राह निजात अता फरमा देता है, और गैब से उसका सामान फरमाता है। इसलिए रिश्ता कोई मामूली चीज़ नहीं है, इसीलिए इसको मुअल्लफ़तुम बिल अर्श कहा गया, अर्शे इलाही से इसका रिश्ता। तो जाहिर है कि आज भी हम लोग देखते हैं कि अगर कोई आता है बड़ा आदमी तो कहते हैं ये किसी बड़े आदमी से मिलने तो कहते हैं ये इनके बेटे हैं, ये इनके पोते हैं, ये इनके भतीजे हैं, तो उसकी नज़र बदल जाती है, अच्छा इनका इनसे रिश्ता है, तो नज़र बदल जाती है। ऐसी मामला यहाँ पर भी है, रिश्ते का रिश्ता वहाँ से है, तो अगर रिश्ते को निभाया जाएगा तो अल्लाह की नज़र बदल जाती है, यानी उसकी इनायत की नज़र पड़ेगी, करम की नज़र पड़ेगी, लुत्फ़ की नज़र पड़ेगी, और उसके जो बरकतें हैं, उसके जो रहमतें हैं
उसके साए में इंसान आ जाएगा. इसलिए जो लोग रिश्तों को तोड़ते ज़्यादा हैं वो सब ज़्यादा परेशान रहते हैं, और जो रिश्तों को निभाते हैं अल्लाह ताला उनको दुनिया और आखरत दोनों की नेमतें अता फरमाता है. दुनिया में भी उनकी औलाद सुरखरू होती है और दुनिया की परेशानियों से भी अल्लाह उनको नजात अता फरमाता है, और आखरत में जो कुछ मिलने वाला है वो बहुत कुछ है. हमारे हजरत मौलाना रहमतुल्लाह अलैह ने एक दफ़ा अपने घर के लोगों को जमा किया और तीन बातें फरमाईं कि जो इस पर अमल करेगा, फरमाया कि जो इस पर अमल करेगा वो उसका ख़ानदान भी महफूज रहेगा, उसके यहाँ दीन और इल्म भी महफूज रहेगा, और जो बरकतें हैं रहमतें हैं वो भी साया फिगन रहेंगी और चलती रहेंगी. ये फरमाया तीन चीज़ें क्या हैं. एक तो ये फरमाया कि देखो कभी जालिम न बनना, मजलूम बन जाना. जालिम न बनना, मजलूम बन जाना, इसलिए कि जालिम जो है वो जालिम होता है. अल्लाह की रहमतें कभी जालिम के साथ नहीं हुआ करती, और जुल्म की शक्लें बहुत हैं, बहुत लंबी बात है. मतलब जालिम किसी के साथ बुरा सलूक न करना, ज़ाती मत करना, और ज़ाती की कोई शक्ल इख्तियार न करना जिससे उसका दिल दुख जाए और उसको कोई परेशानी लाहिक हो जाए और उसकी बददुआ उनको लग जाए तो तुम्हारा काम गया. इसी वजह फरमाया गया इत्तक़ दावतल मज़लूम, मज़लूम की बददुआ से बचो, इसलिए कि अल्लाह और बददुआ के दरमियान कोई रास्ता नहीं होता. आह जाती है फलक पर रहम लाने के लिए, बादलों हट जाओ दे दो राह जाने के लिए. साथ में आह निकलती है तो सीधी डायरेक्ट वहीं जाती है, और उसमें अल्लाह के यहाँ कोई तफरीक नहीं है. मज़लूम कोई भी हो, कोई भी, यहाँ तक जानवर के साथ भी जुल्म नहीं करना चाहिए. और जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, जो मकाम बुलंद पर फायल होते हैं, वो किसी भी जानदार को तकलीफ नहीं पहुँचाते. इसीलिए ज़बह करने के सिलसिले में ये बात कही गई है कि जब ज़बह करना ही है तो छुरी सही होनी चाहिए, ज़बह करने का तरीक़ा नहायत अच्छा होना चाहिए ताकि उसको तकलीफ़ कम से कम हो. इसलिए कि तकलीफ़ का पहुँचाना इस्लाम से इसका कोई ताल्लुक नहीं, कोई रिश्ता नहीं है. और जो जितना ज़्यादा दूसरों को राहत पहुँचाने वाला होगा उतना ही अल्लाह का महबूब होगा, और जो जितना ज़्यादा दूसरों को तकलीफ़ पहुँचाने वाला होगा उतना ही अल्लाह की नाराज़गी उसके ऊपर नाजिल होगी ऊपर से, और वो किसी काम का नहीं रह जाएगा. तो एक तो जानवरों के साथ अच्छा मामला, फिर इंसानों के साथ अच्छा मामला, फिर अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा मामला, और उससे बढ़कर अपने माँ बाप के साथ अच्छा. वो तो बहुत आगे की चीज़ है, उनका बाप ही पूरा अलग है. तो माँ बाप के साथ कितना अच्छा सलूक करना चाहिए. तो बहरहाल आपने मौलाना ने फरमाया कि जालिम न बनना, मजलूम बन जाना. और दूसरी बात फरमाई, देखो माल हराम से बचना, मुश्तबह माल से बचना. इसलिए माल हराम भी आदमी को ये कहा जाए कि हराम बना देता. जिस तरह माल हराम हराम है और बेकार है, गंदा है, नापाक है, उसी तरह आदमी भी नापाक और गंदा हो जाता है. और जब गंदा हो जाता है तो उसकी अदाएँ गंदी हो जाती हैं, उसकी सोच गंदी हो जाती है, उसके जज्बात गंदे हो जाते हैं, यहाँ तक कि सरापा नजिस हो जाता है, किसी काम का नहीं रह जाता. इसलिए माल हराम से बचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आदमी जब लक्मा खाता है तो उसके जिस्म में लगता है, जितना लगता चला जाएगा उतना ही आदमी गंदा होता चला जाएगा. सूद का इस्तेमाल करना, रिश्वत का इस्तेमाल करना, और नाजायज़ कामों के ज़रिए से जो पैसा हासिल हो रहा है उसका इस्तेमाल करना, और आजकल तिजारत को लोगों ने गंदा कर लिया है. उस यानी तिजारत पाक साफ माल था पहले, और डॉक्टरी का पेशा बहुत पाक साफ था पहले, लेकिन सब आजकल के ये यूरोप ज़्यादा लोगों ने इन तमाम चीज़ों को गंदा करके रख दिया है. हम नमाज न तिजारत पाकिदा रह गई, और न डॉक्टरी का पेशा जो बहुत आला दर्जे का, शरीफ लोग बहुत अपने मान को पाकिजा से पाकिजा कर रखना चाहते थे, वो क्या करते थे उसको भी नालायकों ने तबाह बर्बाद करके छोड़ दिया. आजकल डॉक्टरी डकैती हो गई है कि लूटना उनका काम है, और बेवकूफ बनाना और फंसाना, और उसके ज़रिए से जेबों को काटना और लूटना, इनके जिम्मे ये काम उनका रह गया है.
تو بہرحال یہ فرمایا کہ حرام مال سے بچو، مشتبہ مال سے بچو، اور اس کے فوائد جو ہیں تو بہت زیادہ ہیں. حضرت صاحب نے پوچھا تھا جناب رسالت مام علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم سے کہ حضرت ہماری دعائیں قبول ہوں، ایسا کوئی نسخہ تجویز فرما دیں. تو آپ نے کہا لقمہ حلال کر لو، بس تمہاری دعائیں قبول ہوں گی. اگر مستجاب الدعوات آدمی کو بننا ہے تو اپنے لقمے کو حلال کرنا ہوگا. اس لیے جو حضرات مستجاب الدعوات میں ہیں وہ اپنے لقمے کو پاکیزہ سے پاکیزہ تر رکھنے کے لیے کیا کیا جتن کیا کرتے تھے، وہ کیسے کیسی مشقتیں اٹھایا کرتے تھے. بہرحال دوسری بات یہ فرمائی، اور تیسری بات یہ فرمائی کہ اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھنا، اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھنا. اس لیے چاہے وہ تمہارے مخالف ہوں، چاہے وہ تمہاری برائی کرتے ہوں، چاہے ان کا سلوک تمہارے ساتھ کیسا ہی ہو، لیکن تمہارا سلوک ہمیشہ اچھا ہونا چاہیے. آخر کب تک وہ برائی کریں گے، کب تک تم کو تکلیف پہنچائیں گے؟ اور حدیث میں آتا ہے کہ اگر تم ان کے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہو اور وہ تمہارے ساتھ برا سلوک کر رہے ہیں تو یوں، جس کے الفاظ یہ ہیں کہ ایک شخص آیا جناب رسالت مآب علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کی خدمت میں، اس نے آ کر کہ اللہ کے رسول میرے ایک قرابت ہے، میں ان کے ساتھ سلوک کرتا رہتا ہوں، رشتے کو نبھاتا رہتا ہوں، وہ توڑتے رہتے ہیں، میں اچھا سلوک کرتا ہوں، وہ میرے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں، میں ان کے ساتھ درگزر کا اور حلم و بردباری کا معاملہ کرتا ہوں، وہ میرے ساتھ جہالت کا اور نادانی کا معاملہ کرتے ہیں. تو آپ میں اگر تم واقعی ایسا کرتے ہو جیسا کہ تم نے کہا، تو تم ان کے چہرے پر گرم راکھ کا صفوف مل رہے، تو صف ہوم المل، یعنی تم نے تم ان کے منہ پر گویا کہ گرم راکھ جھونک رہے، اور اللہ کی طرف سے تمہارا ایک معین مددگار ہے جو تمہاری مدد کرتا رہے. یعنی اللہ کی طرف سے غیبی انتظام تمہاری مدد کا رہے گا جب تک یہ کرتے رہو گے، اور جس دن تم یہ چھوڑ دو گے وہ مددگار بھی جاتا رہے گا. ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہ کرتے رہتے ہیں وہ یہ کرتا رہتا ہے، اس لیے بہت چڑھ گیا ہے تو ہم بھی وہی کرنے لگتے ہیں، تو مددگار چلا جاتا ہے جو ہماری حفاظت کر رہا ہے اور ہماری کچھ پناہی کر رہا ہے، ہماری طرف سے جواب دے رہا ہے. گویا کہ جو کچھ وہ کہہ رہا ہے وہ اسی طرف پلٹا رہا، جیسے کوئی اینٹا مارے تو ایک یہاں کھڑا ہوا ہے کیچ کر کے اسی کو مار دے، ایسے ہی وہ پیچھے کھڑا ہوا معین مددگار ہے، اس نے برا کہا پلٹ کے اسی کو مار دیا، اس نے اینٹا پھینکا پلٹ کے اسی پڑا جاتا ہے. تو یہ وہ کرتا رہتا ہے، لیکن جب آپ یہ چھوڑ دیں گے تو وہ ہٹ جائے گا، تو پھر رہ راست آپ اس کا اینٹا آپ کو پڑے گا، آپ کا اینٹا اس کو پڑے گا، دونوں زخمی ہو جائیں گے، دونوں زخمی ہو جائیں گے اور دونوں جائیں گے. اسی لیے آپ دیکھ لیجئے آج کل کی لڑائیاں بھائی بھائی میں، بہن چچا بھتیجے میں، اور ماموں بھانجے میں، اور نہ جانے کیسے کیسے رشتہ داریوں میں ایسی لڑائیاں ہیں کہ ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں، ایک دوسرے کو مان کر جانتے نہیں کہ یہ ان کے بھائی، معلوم ہی نہیں ہوتا بھائی. اس لیے یہ باتیں صحیح نہیں، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ نہ ان کا دل خوش نہ ان کا دل خوش. دل تو بہت بری بات ہے، دل کا خوش ہونا، یہ ادھر مقدمہ کیے ہوئے ادھر مقدمہ کیے ہوئے، جو کماتے ہیں جا کے سرکار کو دے آتے ہیں، جو وہ کماتے ہیں وہ سرکار کو دے آتے ہیں. یہاں تک کہ دل تو برا ہے ہی پہلے سے، دماغ بھی کچھ دور میں چل جاتا ہے. اس لیے کہ اس طرح غلط کام کرنے کا نتیجہ کچھ اچھا تھوڑی ہوتا ہے، آدمی کو چاہیے کہ اچھا سلوک کرتا چلا جائے. تو صلہ رحمی کوئی معمولی چیز نہیں ہے، اسی لیے آپ نے فرمایا اور بتایا صلہ رحمی کہتے کس کو ہے. آپ نے بھی فرمایا حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو واضح فرمایا، جناب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد گرامی سے، کہ آپ نے فرمایا کہ صلہ رحمی کرنے والا وہ نہیں ہے جو عدلے کا بدلہ دے. یعنی وہ اچھا کر رہے ہیں تو آپ بھی اچھا کر رہے ہیں، وہ اچھا بول رہے ہیں تو آپ بھی اچھا بول رہے ہیں. ارے یہ تو ہر شریف آدمی کرتا ہے، اگر نہیں کرتا تو وہ شریف نہیں، نہایت کمینہ انسان ہے. جو ایک اچھا سلوک کوئی کر رہا ہو تو وہ بد سلوکی کرے، وہ تو انسانیت کے خلاف، کوئی انسان ایسا کر ہی نہیں سکتا. بلکہ صلہ رحمی کرنے والا اس کو کہتے ہیں جب اس کا رحم اس کا رشتہ توڑا جائے،
تو وہ جوڑتا چلا جائے وہ برا سلوک کرے آپ اچھا سلوک کریں یہ ہے رشتہ نبھانا یہ تھوڑی ہے کہ وہ اچھا کر رہا ہے تو لیکن آج اس میں محاورہ ہی بدل گیا اینٹ کا جواب پتھر سے آج کل تو محاورہ یہ اینٹ کا جواب پتھر سے کہ اگر وہ اینٹ پھینکتا ہے تو میں اس سے ڈبل لوہا اٹھا کر مار دوں گا وہ ایک مارتا ہے تو میں دو ماروں گا یہ آج کل کی ذہنیت ہے اور اسی کو اچھا سمجھ رکھا ہے حالانکہ بالکل خلاف اور وہ کہتے ہیں نا سیدھوں کے ساتھ سیدھا اور ٹیڑھوں کے ساتھ ٹیڑھا اور حضرت ہمارے محبوب الہی حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ سیدھوں کے ساتھ تو سیدھا اور ٹیڑھوں کے ساتھ بھی سیدھا اپنے بارے میں کہتے تھے میرا معمول اور میرا اندر کا تقاضا یہ ہے کہ سیدھوں کے ساتھ تو سیدھا ہے ہی ٹیڑھوں کے ساتھ بھی سیدھا آج کل کہتے ہیں آج کل تو خاص طور سے بات بہت کہی جاتی ہے ارے میاں تم کیا رہو گے دنیا میں تم تو الٹے سیدھے لوگ تمہارے جو ہیں وہ تو معاملہ کرتے رہتے ہیں تم سیدھے آدمی اور سب ان کو استعمال کرتے رہتے ہیں تو کہتا بھائی میں تو سیدھا ہی رہوں گا صاحب آپ جانیے جیسے آج کل بہت سے محاورے چلے ہوئے نا ایک صاحب کہنے لگے اگر کوئی گڑھے میں آج کل گر رہا ہو تو ایک لات اور مارو جلدی چلا جائے گڑھے میں یہ دور بچانے کا نہیں ہے بلکہ ایک لات اور مارنے کا ہے اپنے اپنے دماغ سوچ کی بات ہے تو اب ظاہر ہے کہ سوچ ہی نہیں یہ زمانے کی سوچ ہے یہ زمانے کی سوچ ہے اس لیے ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ سامنے والا بھیڑیا ہے خود غرض ہے یہ ہم سے غلط فائدہ اٹھانا چاہتا ہے یہ دماغ میں بیٹھ گیا ہے خود جیسے غلط فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں خود غرضی میں مبتلا ہے دوسرے کو یہ سمجھتے ہیں خود چور جو ہوتا ہے سب کو چور سمجھتا ہے یہ اصل میں اپنی چوری کا نتیجہ ہے دوسروں کو چور سمجھ رہا ہے ابھی اگر خود صحیح ہو تو پھر ظاہر ہے کہ دوسروں کو بھی اچھا سمجھے گا لیکن ہاں چوکلنا رہے گا مومن چوکلنا رہتا ہے مومن کے اندر فراست ہوتی ہے ایک سوراخ سے دو برتن نہیں ڈسا جاتا مومن کی فراست سے ڈرنا چاہیے وہ پہچانتا ہے لیکن ہاں پہچان کر بھی بعض دفعہ وہ معاملہ اچھا کرتا ہے اس لیے دنیا کی اس کی نظر میں قیمت نہیں ہوتی دنیا ہیچ در ہیچ ہوتی ہے اگر دنیا اس سے کوئی کما رہا ہے کما لے جا رہا ہے لے جائے دنیا بھر ہی دیکھا کرتا اس لیے کہ اس کی نظر دنیا کے سلسلے میں یہ ہوتی ہے کہ مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے تو ظاہر ہے جو دنیا مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے اس کے لیے لڑنا کیسا اس کے ذہن میں یہ رہتا ہے اور لوگ یہ سمجھتے ہیں اتنے لاکھ لے گئے اتنے ہزار لے گئے اس کے ہزار اور لاکھ یہ کچھ نہیں مٹی کا ڈیلا ڈلا اور سونے کا ڈلا دونوں اس کے نزدیک برابر ہوتے ہیں ایک دفعہ حضرت وہاں رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ باہر نکلے تو دو بچیاں گوبر پہ لڑ رہی تھیں گوبر پہ لڑائی ہو رہی تھی دیکھا ہوگا آپ نے بھینسیں جاتی ہیں تو گوبر بکتے ہیں اٹھاتے ہیں بچے چھوٹے چھوٹے تو وہاں ندوے جاتے ہوئے جب ہم جاتے تھے پڑھنے تو وہاں بھی راستے میں بھینسیں کرتی جاتی تھیں اور لوگ دوڑ دوڑ کے بچے اٹھاتے جاتے تھے تو اس پر لڑائی ہو رہی تھی ان کا گوبر ہم نے تو حضرت وہاں رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ گوبر پہ لڑنا اچھا لگ رہا ہے یہ بچے گوبر پہ لڑ رہے ہیں گوبر کی کیا قیمت ہے اس پر لڑ رہے ہیں تم کو اچھا لگ رہا تو انہوں نے کہا نہیں حضرت بالکل نہیں کہا دنیا اس سے بھی گھٹیا ہے اگر دنیا کے کوئی کے لیے کوئی لڑے تو ایسے ہی ہے جیسے گوبر پہ لڑ رہا ہے تو دنیا کی قیمت ان کی نظر میں ایسے ہی ہوتی ہے اس لیے وہ دنیا کے لیے تو لڑائی نہیں کرتے ہاں دین کا مسئلہ جب آ جاتا ہے تو پھر اس کا خیال پورا رکھتے ہیں اسی لیے جناب رسالت مآب علیہ الصلاۃ والتسلیم نے فرمایا بڑے زور سے فرمایا قوم میں سے کہ بھائی فلاں جو ہیں فلاں کے رشتہ دار آل فلاں جو ہیں وہ میرے دوست نہیں ہیں بھائی صوبی اولیاء اس لیے کہ میرا تعلق تو براہ راست خدا سے ہے میرا تعلق جو ہے وہ اللہ سے ہے اور اہل ایمان سے ہے اور صاحب مقام اہل ایمان سے ہے میرا تعلق جہاں تک ان لوگوں کا تعلق ہے ان کا میرا رشتہ ہے اس کو میں نبھاتا رہوں ابو الجوہا بھی بلا گیا آپ نے فرمایا رشتہ تو میں نبھاتا رہوں گا اس لیے کہ رشتہ رشتہ ہے باپ باپ ہے چاہے مشرک ہو اسی لیے جناب رسالت مآب علیہ الصلاۃ والتسلیم کے اہلیہ محترمہ حضرت ام حبیبہ جو حضرت سفیان کی بیٹی تھی لیکن حضرت سفیان اس وقت تک سفیان تھے محترمہ مدینہ منورہ آئے تو حضرت محبیبہ نے پوچھا کہ والد صاحب تشریف نہ ہے کیا میں ان کے ساتھ سلوک کروں کہا ہاں ان کے ساتھ بالکل سلوک کروں تمہارے والد ہیں
تو انہوں نے ان کا استقبال کیا اور استقبال کیا اس طور پر جب وہ گھر میں تشریف لائے تو بستر پہ بیٹھنے لگے تو حضرت ام حبیبہ نے بستر لپیٹ دیا اٹھا دیا اور ان کو بیٹھنے گویا کہ نہیں دیا بستر پہلے ہٹا دیا اور اس پر کہنے لگے تم نے بیٹی بستر کو میرے لائق نہیں سمجھا مجھے بستر کے لائق نہیں سمجھا تو صاف بات کری انہوں نے کہا بستر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام دنیا جہاں کے سردار کا ہے آپ اس لائق نہیں ہیں کہ اس بستر میں بیٹھے پھر باپ سے کہا کہ آپ اس لائق نہیں ہیں اور تو باپ نے کہا اچھا تم کو شر تو برائی لاحق ہو گئی میرے بات ظاہر مشرک تھے انہوں نے یہ بات کہی لیکن آپ نے فرمایا کہ ان کے ساتھ سلوک کرو یہ آپ نے گویا کہ کہہ دیا اور اس میں اسی لیے مشرک رشتہ داروں کے ساتھ بھی سلوک کرنے کا حکم دیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعہ بھی لکھا ہے کہ ایک مرتبہ بہت اچھی ریشمی چادر بک رہی تھی بڑی اچھی چادر تھی حضرت عمر نے جب بازار میں وہ چادر دیکھی تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں دوڑے ہوئے آئے کہ حضرت ایک چادر بڑی شاندار بک رہی ہے ریشمی جب لوگ آتے ہیں بڑے بڑے ادھر ادھر سے آپ اس کو لے لیں آپ پہن لیا کریں تو حضرت نے فرمایا کہ جن لوگوں کا کوئی آخرت میں جن کا کوئی نصیب نہیں حصہ نہیں وہ لوگ ایسا لباس پہنتے ہیں میں نہیں پہن سکتا تو حضرت عمر ظاہر ہے کہ پھر حضرت عمر نے اس کو نہیں خریدا ورنہ وہ خرید کر حضرت خدمت میں پیش کرتے تو اس کے بعد ہوا یہ کوئی چادریں اور آئیں آپ کی خدمت میں جب فتوحات ہونے لگی اور مال غنیمت آنے لگا تو اس مال غنیمت میں بڑی عمدہ عمدہ چادریں ریشمی جناب رسالت مآب علی عبدالصلاۃ تفصیل کی خدمت میں آئیں لائی گئیں تو آپ نے حضرت عمر کو بھی اس میں سے دو تین چادریں عمدہ قسم کی ریشمی عطا فرمائی تو حضرت عمر نے یاد دلایا واقعہ کہ آپ نے تو پہننے سے انکار کر دیا تھا مجھے عنایت فرما رہے ہیں تو آپ نے فرمایا بھائی اس کو بیچ لو اور استعمال میں لاؤ یا اس کو تم کسی اور کو دے دو کسی ہدیہ کر سکتے ہو دے سکتے ہو تو حضرت عمر نے اپنا ایک وہاں تعلق والا تھا مکے میں مشرک اس کو وہ چادر بھیجی ہدیہ اب اندازہ لگائی مکے میں مشرک اس کو مکہ دشمنی پر آمادہ ہے لیکن حضرت عمر نے وہ چادر اپنے مشرک دوست کو وہاں بھیجی اس لیے کہ یہ آپ نے فرمایا تھا کوئی تمہارے تعلق والے لوگ ہوں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو کوئی حرج کی بات نہیں تو معلوم یہ ہوا کہ جو مشرک اور غیر بھی ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جا سکتا ہے لیکن وہی جو میں نے فرق رکھا ہے مداہنت و مدارات کا یعنی دین جس سے نہ جائے دنیا جائے کوئی حرج کی بات نہیں ہے دین کے حساب میں نہیں ہونا چاہیے دین کا پر کوئی اثر نہ پڑنے پائے اور اگر دین پر اثر پڑ رہا ہے آپ کے تعلقات کا ظاہر ہے پھر وہ تعلقات قابل قبول نہیں ہوں گے اور ایسے ہدیے بھی قابل قبول نہیں ہوں گے بہرحال آپ نے فرمایا کہ صلہ رحمی کا جو مقام ہے وہ بہت بلند ہے اور اس کا لحاظ رکھنا چاہیے پھر آپ نے اس کے جو فوائد بیان کیے ہیں وہ بھی غیر معمولی حدیثوں میں بہت فوائد آئے ہیں صلہ رحمی کے بہت سے فوائد آئے ہیں ان میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے رزق اس کا بڑھا دیا جاتا ہے رزق میں وسعت کر دی جاتی ہے اب اس میں تو بہت سی باتیں ایسے ویکتی سے بات آپ نے فرمائی رزق میں وسعت کر دی جاتی ہے آپ دیکھیے جن گھروں میں لڑائیاں نہیں ہوتی محبتیں ہوتی ہیں ان کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی آپس میں کوئی پریشانی نہیں ہوتی ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں ہاتھ بٹاتے ہیں تعاون کرتے ہیں اگر وہ کما نہیں پا رہا ہے تو کمانے کے لیے اس کے راستے ہموار کرتے ہیں ان کا خوش اس کے گھر بھیج دیتے ہیں ہدیہ کرتے رہتے ہیں غرض کے اس کو بھی پریشانی نہیں ہوتی کوئی پریشانی نہیں ہوتی لڑائی ہو جائے تو جو پیسہ آپ اپنے رشتہ دار کو دے سکتے ہیں وہ پیسہ آپ سرکار کو دیں گے تب تنگی ہوگی کہ نہیں آپ دیکھ لیجیے بہت سے گھرانوں میں جہاں کمرہ چل رہے ہیں وہاں کھانے کے لارے پڑ رہے ہیں میں جانتا ہوں بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے مقدمے چل رہے ہیں تو اس مقدمے کے نتیجے میں ان کے کھانے کے لارے پڑ گئے اور وہ قرض لینے مجبور ہو گئے کیوں اس لیے دیکھیے لڑائی کی برکتیں آنے میں شروع ہوئی کہ لڑائی کی برکتیں کہ رزق تک تنگ ہو جاتا ہے اور زندگی تو تنگ ہوتی ہے چاہے جب زندگی تنگ ہو جائے گی تو رزق تو تنگ ہو جائے گا زندگی کا ایک کوشش تعلق ہے اس کا وہ بھی تنگ ہو جائے گا چلنا پھرنا میں تنگی آ جاتی پریشانی آ جاتی تو فرمایا کہ رزق بڑھا دیا جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی عمر میں اضافہ کر دیا جاتا ہے اس کی عمر میں اضافہ کر دیا جاتا ہے اس کی موت مؤخر کر دی جاتی ہے اور مؤخر اپنے انداز
اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, زمانے کو ٹھہرا دے, زمانے کو ٹھہرا دے, اس کے ہاتھ میں ہے. وہ تھوڑی عمر میں زیادہ برکتیں عطا فرما دے, زیادہ عمر ہو جاتی ہے کام کچھ نہ کر پائے, تھوڑی عمر میں کام زیادہ کر لیا اور اللہ تعالیٰ بڑی برکت عطا فرمائے تو عمر کو اللہ تعالیٰ بڑھا دیتا. اس میں بھی آپ دیکھ لیجیے کتنی کہاں تک بات پہنچ جاتی, لڑائیاں ہوتی ہیں, یہاں تک کہ مارنے کی نوبت آ جاتی ہے, پس و غارت گری کی نوبت آ جاتی ہے, پیچھے پڑ جاتے ہیں, قتل کروا دیتے ہیں, جیل بھجوا دیتے ہیں اور بھی کیا کیا اس سلسلے میں لوگ کام کر رہے ہیں, اس کا اندازہ کرنا مشکل ہے. باقی اللہ تعالیٰ بری موت سے میں بچاتا, جو صلہ رحمی کرتا رہتا اس کو اللہ تعالیٰ بری موت سے ہی بچاتا. غرض کے صلہ رحمی کے فوائد غیر معمولی ہیں اور ان تمام فوائد کو اگر ہم سامنے رکھیں تو بہت زیادہ اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ فرمایا کہ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مسکین کو, غریب کو صدقہ دینا صدقے کا ثواب دیتا ہے, لیکن اگر رشتہ دار ہے اور اس کو صدقہ دے رہا ہے تو ڈبل ثواب, ایک صدقے کا ثواب ہے, ایک صلہ رحمی کا ثواب. اس لیے رشتہ دار ہو, اپنے رشتہ دار جو غریب ہیں ان کو ہی زکوٰۃ و صدقات وغیرہ دینا چاہیے, اس لیے وہ زیادہ مستحق, پہلے انہی کا درجہ آتا ہے پھر جو اقرب ہو, جو اس سے زیادہ قریب ہو. اس میں بھی معاملہ وہی ہے کہ پیسے دیں گے تو اپنے رشتہ داروں کو نہیں دیں گے. آپ دیکھ لیجیے, معلوم کر لیجیے جو پیسے والے ہیں اور اپنا پیسہ نکالتے ہیں وہ اپنے رشتہ داروں کو نہیں دیتے, وہ دوسروں کو دیں گے بڑے خوشی سے, لیکن جو ان کا سگا بھائی اور ان کا بھتیجا اور ان کا بھانجا اور ان کے دوسرے رشتہ دار جو دانے دانے کے محتاج ہیں ان کو جا کر نہیں دیں گے, ورنہ ان کو جا کر چپکے سے ان کے حوالے کر دینا چاہیے, تب تاکہ یہ اس کی برکتیں ان کو بھی حاصل ہوں اور اس کا ثواب آپ کو ملے, ڈبل مل جائے گا آپ کو ثواب, لیکن یہ کام نہیں کریں گے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اس کی تاکید فرمائی. آپ نے جب یہ آیت نازل ہوئی کہ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, کہ تم نیکی کا مقام حاصل نہیں کر سکتے جب تک کہ تم وہ نہ خرچ, اس میں سے خرچ نہ کرو جس کو تم بہت پسند کرتے ہو. یعنی اللہ تعالیٰ تو یہ چاہتا ہے کہ اس کے حکموں پر آپ خوشی سے عمل کرتے ہیں یا اپنی پسند کو آپ اختیار کرتے ہیں. یہ امتحان برابر جاری رہتا ہے دنیا میں, اللہ تعالیٰ نے اسی لیے ان کو بھیجا ہی ہے یہاں تاکہ ہمارا امتحان ہوتا رہے. تو فرمایا نیکی کا مقام بلند تم کو نہیں مل سکتا جب تک کہ تم اپنے جی کی چیزوں کو نہ لگا دو راہ خدا میں. تو حضرت ابو طلحہ صحابہ کا معاملہ ہی الگ تھا, ان کا ایک باغ تھا بڑا عظیم شان باغ تھا, ایسا باغ تھا کہ ایسا گھنا کہ چڑیا بھی اگر آ جاتی تھی باغ کے اندر تو نکلنے کا راستہ نہیں پاتی تھی, اتنا گھنا اور شاندار باغ تھا. تو انہوں نے جب سنا یہ آیت نازل ہوئی تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا اللہ کا رسول, یہ اللہ کے راستے میں صدقہ, اللہ کے لیے صدقہ کرنا چاہتا ہوں. اس لیے کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے اور صحابہ کو تو بس ہر وقت یہی لگا رہتا تھا کہ نیکی کا مقام بلند ملے اور اس کے ذریعے سے جنت کا مقام بلند ملے, اس کی فکر میں ہمہ وقت رہا کرتے تھے. دنیا کی جو تمام چیزیں تھیں وہ ان کے نظر میں بالکل ہیچ تھیں, تو انہوں نے سب سے اعلیٰ ترین چیز دیکھی جو باغ, ان کا سب سے زیادہ مجھے پسند باغ ہے تو میں چاہتا ہوں باغ ہی دے دوں اللہ کے راستے میں. تو آپ نے فرمایا بھائی دیکھو اس کو اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر. تو آپ نے وہاں پر یہی کہا کہ صرف یہ نہیں کہا غریبوں مجھے دے دو میں غریبوں بانٹ دوں گا, بلکہ یہ کہا کہ اس کو اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دو. اور حضرت ابو طلحہ نے پھر یہی کام کیا کہ اپنے رشتہ داروں میں, اپنے چچا کے بیٹوں میں وہ باغ تقسیم کروا دیا. تو اس طرح رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اپنے رشتہ داروں کا گویا کہ پہلے خیال کرو تو اس کا فائدہ تم کو زیادہ ہوگا. ایسے ہی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی اہلیہ مکرمہ, ایک مرتبہ صدقے کا حکم دیا آپ نے عورتوں کو جمع کر کے کہ بھائی صدقہ کرو اے عورتوں, اے خواتین صدقہ کرو, چاہے اپنے زیورات میں سے کرنا پڑے صدقہ ضرور صدقہ کرو. اس لیے صدقہ معمولی چیز نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے, بری موت سے نجات عطا فرماتا ہے, پریشانیوں کو دور کرتا ہے اور
سکون و اطمینان کی زندگی عطا کرتا ہے اور دل و دماغ کو سکون خاص طور سے عطا فرماتا ہے. صدقہ کی تو اتنی خوب برکتیں ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں. آپ نے اسی وجہ سے بڑا زور دے کر فرمایا کہ صدقہ کرو, تو حضرت عبداللہ بن مسعود کی بیوی نے اپنے شوہر سے کہا کہ میاں تم بھی تو بالکل پریشان حال ہو, اگر میں یہ صدقے کا ارادہ کر لی تو بھی دے دیا جائے تو بہتر ہے, پوچھ لو جا کے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں کہ ایسا کر سکتی ہوں میں. تو انہوں نے کہا کہ میں تو نہیں جاؤں گا, تم ہی جا کے پوچھ لو. وہ آئیں, اب دیکھا کہ خاتون اور دروازے پہ کھڑی ہوئی ہیں, وہ بھی اسی یہی پوچھنے آئی ہیں. تو دونوں کی ہمت دی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ جو لوگ عطا فرمایا تھا اچھے اچھے سامنے آتے ہوئے ذرا سا ڈرتے تھے گھبراتے تھے, تو وہ خاتون ہو کر کیسے ایک دم سے چلی جاتی. اتنے میں حضرت بلال باہر آئے, ان سے انہوں نے کہا بھائی جا کے اندر پوچھ لو کہ اگر کوئی عورت اپنے شوہر کو صدقہ کرنا چاہے اور وہ غریب ہو تو دے سکتی ہے کہ نہیں دے سکتی. تو حضرت بلال سے کہا جاتے وقت نام نہ بتانا کہ کون ہے. آپ جب اندر گئے حضرت بلال, انہوں نے جا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ دو عورتیں کھڑی ہوئی ہیں اور ایسا مسئلہ پوچھے. آپ نے پوچھا کون ہے, کہا کہ ایک تو زینب ہے اور ایک فلاں قبیلے کی عورت. تو انہوں نے کہا اچھا کون سی زینب, کہا عبداللہ بن مسعود کی اہلیہ. کہا اچھا اچھا دیکھو ان سے جا کر کہہ دو کہ ڈبل ثواب ملے گا, ایک تو ان کے صدقہ کرنے کا ہے, ایک کو رشتہ داری نبھانے کا ثواب اور ایک صدقہ کرنے کا ثواب. تو آپ نے فرمایا ڈبل ثواب ملے گا. تو اب دیکھیے آپ نے پھر یہاں پر بھی رہنمائی کی. اب اگر کوئی اس صدقے کے ظاہری پہلو کو دیکھے تو اس سے آپس کے تعلقات کتنے خوشگوار ہو جائیں. اس لیے کہ بہت سے ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو رزق کے اعتبار سے کشائش عطا فرمائی ہے, کسی کو تنگی میں رکھا ہے. یہ اللہ کی حکمتیں ہیں, وہی جان سکتا ہے کہ اس کو وہ کم کیوں ملا اس کو زیادہ کیوں ملا. یہ تو اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ رزق کو بہت وسیع کر دیتا دنیا میں لبغوا فی الارض, تو بغاوت عام ہو جاتی اور سرکشی عام ہو جاتی اور اس کے نتیجے میں پریشانیاں بہت بڑھ جاتی. اس لیے اللہ تعالیٰ بقدر ضرورت اور اللہ کی حکمت کے اعتبار سے وہ اللہ تعالیٰ نازل فرماتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کا لحاظ رکھتا ہے کہ اگر یہ کوئی کمزور ہے کوئی طاقتور ہے, اسی طرح جسمانی اعتبار سے کوئی کمزور ہے کوئی طاقتور ہے, کوئی مریض ہے کوئی صحت مند ہے, یہ اللہ نے رکھا ہے. کوئی فقیر ہے کوئی غنی ہے, یہ دنیا کے نظام کو چلانے کے لیے بھی اور اس کے ذریعے سے ترقی ان کو ملنی ہے اور آخرت میں مقامات بلند ان کو حاصل ہونا ہے اور اس پر ان کو اجر ملنا ہے, یہ سب راستے اللہ نے رکھے ہیں. اگر کوئی فقیر نہ ہوتا تو آپ صدقہ کس کو دیتے, اور اگر کوئی کمزور نہ ہوتا تو مدد کس کی کرتے. تو یہ اللہ کا نظام ہے. تو اب جو لوگ ایسے والے ہیں ان کو چاہیے جن کے پاس پیسہ نہیں ہے ان کی مدد کریں. تو اگر اس نظام کو پہلے اپنے اندر چلایا جائے, رشتہ داروں کا خیال رکھا جائے, تو 90% پریشانیاں الجھن ختم ہو جائیں. اور نہ ہوتا اس کا الٹا ہے, اس لیے آپس میں وراثت میں بھی نا ہمواری اور صدقہ اور خیرات وغیرہ دینے میں بھی بہت غلط باتیں ہوتی ہیں. یہ اس کو دینا چاہیے اس کو نہیں دیتے, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ لڑائیاں اتنی بڑھ جاتی ہیں آپس کے کہ محاورے بن گئے, اردو میں محاورے بن گئے, چچا چور بھتیجا پاجی. جب یہ سب محاورے ایسی تھوڑی ہیں, یہ سب پرانے جو محاورے چلے ہوئے ہیں اسی بنیاد پر کہ ان کی لڑائیاں لابودی ہیں, ضروری سمجھی جاتی تھی. اور چچا بھتیجے کی تو اس لیے بھی چلتی تھی کہ وراثت کا مسئلہ ہوتا تھا. وراثت جو ہے یہ مسئلہ ہوتا تھا, اس میں لڑائی زیادہ ضرور ہوتی ہے, کیونکہ جس کے ہاتھ میں ہوتی ہے جائیداد وہ قبضہ کر لیتا ہے, صحیح تقسیم نہیں ہوتی, رشتہ داروں کو جو حق ہے وہ نہیں دیا جاتا. حالانکہ اس میں پورا حق دینا چاہیے تمام رشتہ داروں میں جو تقسیم کی جاتی ہے وراثت, اس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے. جو ہمارے بزرگ ہیں وہ اس معاملے میں بہت محتاط رہے ہیں. ہمارے یہاں ماشاء اللہ یہاں کہ نہ لڑکیوں کا بھی حق مارا گیا اور نہ کسی اور کا حق مارا گیا, جو اس کی وجہ سے جو اللہ تعالیٰ نے برکت عطا فرمائی وہیں ہیں. اور جو جتنا زیادہ اس کا اہتمام کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی برکتیں اس کے خاندان میں عطا فرمائے گا. اس لیے صلہ رحمی کے سلسلے میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے. اللہ نے جو رشتے ناطے رکھے ہیں ان رشتے ناطوں کو نبھانا اور ان کے مقام کو سمجھنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رشتوں کے نبھانے کی توفیق عطا فرمائے, اس کو آسان فرمائے. واخر دعوانا.